پانی ملتے ہیں، گٹر کے پیسے بھی کھا جاتے ہیں، گندے پانی کے پیسے بھی کھا جاتے ہیں، کچرے کے پیسے بھی کھا جاتے ہیں۔ میں اسی لیے تو کہتا ہوں، مطلب کچرے کے پیسے بھی کھا جاتے ہیں، گٹر کے پیسے بھی کھا جاتے ہیں۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ نہ ان کا پیٹ بھرتا ہے اور نہ ان کا پیٹ پھٹ رہا ہے۔ نہ پیٹ بھرن دوا، نہ پیٹ میں جو پھٹ دوا، کھائی وجن تھا، کھائی کا وجن، کھائی لگے رہے ہیں، لگے ہوئے۔ لیکن عمران خان آ کے رہنا، ابھی دیکھتے ہوں گے آپ اسلام آباد میں بڑے بڑے جو کہتے تھے راون وار میرا بہادر بچہ ہے، اس کو میں نے لائسنس دیا ہوا ہے، مارو مارو، جس کی داڑھی نظر آئے اس کو مارو، جو کوئی سندھی نظر آئے، بلوچ نظر آئے، پشتون نظر آئے، راون وار کے پاس کلنگ لائسنس ہے۔ آج بد دعا لگی ہے اس حلقے کے لوگوں کی جن پہ ظلم کیا کرتے، ضلع منیر کی پولیس آج سب بڑے بڑے جیل میں ہیں، اور جو رہ گئے ہیں جنہوں نے سندھ کو لوٹا ہے وہ بھی ان قریب کہیں نہ کہیں آپ کو جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرے خلاف بہت ہے، میرے خلاف ان کا بس نہیں چلتا کہ حلیم عادل شیخ کو بند کرا دیں، حلیم عادل شیخ کی زبان بند کر دیتے ہیں، حلیم عادل شیخ کو نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں، اٹیک بھی کراتے ہیں، کیس بنانا چاہتے ہیں، سندھ تو ان کا ہے نا۔ لیکن میرے کپتان نے بھی حق بولا ہے، میرے عمران خان نے بھی حق بولا ہے، اس نے بھی سچ بولا ہے۔ آج آپ کا نمائندہ ہونے کے ناطے آپ اگر سوشل میڈیا میں دیکھتے ہوں گے